بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا العظيم محبت عقیدت الفت اور پیار سے درود پاک صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللہ رب العزت کا ارشاد گرامی انا اعطيناك الكوثر بے شک ہم نے عطا فرمایا آپ کو کوثر کوثر سے کیا مراد ہے اس کے دو تین معنی تو ذکر کیے اور اس کا ایک معنی جنت بھی ہے کہ ہم نے آپ کو جنت عطا فرمائی تو جنت کا مالک بھی بنا دیا اور جس چیز کا کسی کو مالک بنا دیا جائے اب اس کی مرضی جس کو چاہے دے جہاں چاہے دے جیسے چاہے تقسیم کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہیں ایک عورت آ گئی عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے میرے لیے دعا کر دیجئے اور جب مرگی کا دورہ پڑتا ہے مجھے ہوش نہیں رہتی تو کبھی میرے کپڑے کھل جاتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا سن کے فرمایا بولو کیا چاہتی ہو بیماری سے شفا چاہتی ہو یا جنت چاہتی ہو کیا چیز لینی ہے وہ کہتی یا رسول اللہ یہ زندگی کا وقت تو گزر جائے گا مجھے جنت مل جائے ہاں دعا کر دیجئے میرے کپڑے نہ کھلیں فرمایا جاؤ تیرے لیے جنت ہے اور آج کے بعد تیرے کپڑے بھی نہیں کھلیں گے تو یہ مالک کے جنت ہیں اللہ نے بنایا ہے جسے چاہیں دے دیں جب چاہیں دے دیں اور ان کو مالک بنا دیا ہے جب دینے والے نے ہی کلی دے دیا ہے پھر جو بھی در مصطفیٰ پہ آتا ہے جنت سے سرفراز ہو جاتا ہے نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے موقع پر تھے ایک صحابی نے دیکھا کہ ایک تیر آپ کی طرف آ رہا ہے اس نے آگے اپنا چہرہ کر دیا چہرہ کیا تو وہ تیر اس کی آنکھ پہ لگا آنکھ باہر آ گئی
ایک اور صحابی نے کہا تکلیف ہوگی اس وقت چاقو چھری تو ہے نہیں, تلوار ہے کاٹ کے پھینک دیتا ہوں. کہنے لگے نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے, عرض کی یا رسول اللہ یا نبی اللہ, یہ آنکھ میری ضائع ہو گئی, آنکھ چاہیے. فرمایا آنکھ لینی ہے کہ جنت لینی ہے, بولو کیا لینا ہے؟ وہ چونکہ دانا اور عقل مند تھے, انہیں پتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے صدقے جنت تو مل ہی جائے گی. آج آنکھ لے کے بتا دوں, ہمارا نبی آنکھیں بھی عطا فرماتا. عرض کی یا رسول اللہ آنکھ چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آنکھ کو پکڑا, اپنا لعاب لگایا آنکھ پہ, اس کو آنکھ کی جگہ پہ رکھا اور دعا مانگی, اللہم کے قطع داتا کما وقع وجہ نبی کا بے وجہ ہی, اے اللہ قتادہ کو اس طرح بچا لے جس طرح اس نے اپنے چہرے سے تیرے نبی کے چہرے کو بچایا تھا. تو قائد بیان کرتے ہیں کہ وہ آنکھ درست ہو گئی, اور پھر پہچانی نہ جاتی تھی کہ پہلی آنکھ کون سی ہے اور لعاب مصطفیٰ والی آنکھ کون سی ہے. ہاں آخر عمر میں پہچانی جاتی تھی کہ جب پہلی آنکھ کو تکلیف ہوتی دوسری آنکھ کو زندگی بھر تکلیف نہیں ہوئی, اور پھر آخر عمر تک اس آنکھ پہ جس میں نبی کا لعاب لگا تھا سوئی میں دھاگا ڈال لیتے تھے. تو یہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. الکوثر سے مراد جنت ہے, جنت دیتے ہیں, کوئی لینے والا آئے تو صحیح. اللہ کے نبی تو جھولیاں بھر بھر کے جنت عطا فرماتی ہے. ایک حدیث پاک ہے, طویل حدیث پاک ہے, انہیں لمبی حدیث کہا جاتا ہے, الفاظ اس کے زیادہ ہیں. اب اس کو تھوڑا سا سنیے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یجمع اللہ عز وجل الاولین والآخرین لمیقات یوم معلوم قیام اربعین سنہ. اللہ رب العزت تمام لوگوں کو قیامت کے دن جمع فرمائے گا, اکٹھا کرے گا, وہ 40 سال تک کھڑے رہیں گے. شاخصتاً ابصارہم, ان کی آنکھیں اوپر ہی اٹھی رہیں گی. ینتظرون فصل القضاء, وہ اللہ کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں. ہم یہاں مسجد شریف میں بیٹھے ہیں, آرام سے بیٹھے ہیں, ہمیں اس وقت کوئی تکلیف نہیں, لیکن انسان کھڑا ہونا تو بڑی بات ہے, یہاں بھی چند گھنٹے نہیں بیٹھ سکتے, تھک جاتا انسان. گھنٹہ بیٹھ لے گا, حد دو بیٹھ لے گا, تین چار بیٹھ لے گا, اس سے زیادہ نہیں بیٹھ سکتا. 12 گھنٹے ہم ایک جگہ نہیں بیٹھ سکتے, انسان تھک جاتا ہے. لیکن وہ 40 سال تک کھڑے رہیں گے, اللہ رب العزت کی جانب سے فیصلے کا انتظار ہوگا. اب اللہ سے دعا مانگیے, اے خالق و مالک اپنی رحمت خاصہ کا صدقہ, اس 40 سال کھڑے ہونے کے فیصلے میں بھی ہم سے رحم فرما دے, اور ہمیں اپنے لطف و کرم سے نور کے منبر عطا کر دے. کچھ لوگ ایسے بھی تو ہوں گے جنہیں نور کے منبر ملیں گے, ان کے چہرے نور والے ہوں گے. وہ کون لوگ ہیں جو ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اللہ کے لیے, ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں
अल्लाह के लिए, उनके लिए नूर के मेंबर होंगे, बगैर रिश्तेदारी के, बगैर खूनी ताल्लुक के, बगैर कारोबार के वो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, तो उनके लिए कियामत के दिन नूर के मेंबर बिछा दिए जाएंगे। लोग आग में झुलस रहे होंगे, धूप में तड़प रहे होंगे, लेकिन वो आदमी आराम से नूर के मिंबरों पर बैठे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस 40 साल के बाद इरशाद फरमाएगा, अपने सर उठाओ। वो अपने सर उठाएंगे तो अल्लाह ताला उनके आमाल के मुताबिक उन्हें नूर अता फरमाएगा, उनके आमाल के मुताबिक उन्हें नूर अता फरमाएगा। किसी को नूर पहाड़ जितना मिलेगा, जो उसके सामने दौड़ रहा होगा, किसी को